मोहतरम नाज़रीन इकराम आदाब, मैं तारिक कमर सरजमीन लखनऊ पर आपका इस्तकबाल करता हूँ, आपको खुशामदीद कहता हूँ। आप जानते हैं कि ETV उर्दू का मखसूस प्रोग्राम इरशाद एक बार फिर सरजमीन लखनऊ से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। मैं निहायत मुसर्रत का एहसास कर रहा हूँ कि आज हमारे साथ नौजवान शोरा के साथ साथ कोहनम और मारूफ शोरा भी शामिल हैं। मेरे दायनी जानिब मोहतरम जावेद मलिकजादा साहब तशरीफ रखते हैं, जो नई नस्ल के बहुत नुमाइंदा और मोतबर शायर हैं और आज के मेहमान खुसूसी भी हैं। मेरे बहुत नजदीक दाहिनी तरफ मोहतरम इमरान हमारे साहब तशरीफ रखते हैं, जो कि आज इस मखसूस शेरी नशिस्त की सदारत फरमा रहे हैं। फारूक आदिल सरजमीन लखनऊ के नौजवान और मुमताज लबो लहजे के शायर, और उनके बराबर में मोहतरम इरफान लखनवी, जिन्होंने बहुत कम वक्त में अपनी मकबूलियत और अपनी शनाख्त के कई हवाले बना लिए हैं। तो आइए बाकायदा तौर पर इस शेरी नशिस्त का आगाज किया जाता है। सरजमीन लखनऊ से कभी इरफान सिद्दीकी ने कहा था, एक लड़का शहर की रौनक में सब कुछ भूल जाए, एक लड़का शहर की रौनक में सब कुछ भूल जाए, एक बुढ़िया रोज चौखट पर दिया रोशन करे। वाह। खैर अगर तुमसे न जल पाए वफाओं के इकरार, तुम बुझाना मत जो कोई दूसरा रोशन करे। क्या कहते हैं? एक बार फिर उसी लखनऊ की नुमाइंदगी के लिए नौजवान शायर फारूक आदिल से दरखास्त करते हैं तो अपना कलाम पेश करें और हमारे सामीन को बताएं कि लखनऊ आज भी अपने लबो लहजे के एतबार से बहुत मुनफरिद और बहुत मुमताज नजर आ रहा है। फारूक आदिल। ताल्लुक को भुला देना न मुश्किल है न आसान है, ताल्लुक को भुला देना न मुश्किल है न आसान है, ताल्लुक को भुला देना न मुश्किल है न आसान है, कि खुद को यूं सजा देना न मुश्किल है न आसान है, कि खुद को यूं सजा देना न मुश्किल है न आसान है। कभी जुगनू को देखो तो यकीन आ जाएगा तुमको, कभी जुगनू को देखो तो यकीन आ जाएगा तुमको, कभी जुगनू को देखो तो यकीन आ जाएगा तुमको, अंधेरों को मिटा देना न मुश्किल है न आसान है, अंधेरों को मिटा देना न मुश्किल है न आसान है। वाह। और किसी का मशवरा तस्लीम करके देखिए साहब, किसी का मशवरा तस्लीम करके देखिए साहब, किसी का मशवरा तस्लीम करके देखिए साहब, किसी को मशवरा देना न मुश्किल है न आसान है, किसी को मशवरा देना न मुश्किल है न आसान है। बहुत खूब। वाह। और ये शेर बतौर खास इरशाद है, किसी पर तबसरा करना ये अच्छी बात है, लेकिन किसी पर तबसरा करना ये अच्छी बात है, किसी पर तबसरा करना ये अच्छी बात है, लेकिन हकीकी रुख दिखा देना न मुश्किल है न आसान है, वाह वाह, हकीकी रुख दिखा देना न मुश्किल है न आसान है। शबे गम अपने अश्कों से तेरी यादों के आंचल पर, क्या बात है, क्या शबे गम अपने अश्कों से तेरी यादों के आंचल पर,
ستاروں کو سجا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے، ستاروں کو سجا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے۔ اور یہ شعر بھی بطور خاص، جی بتاؤ۔ ہمیں اسلاف کی تاریخ سے یہ درس ملتا ہے، ہمیں اسلاف کی تاریخ سے یہ درس ملتا ہے، ہمیں اسلاف کی تاریخ سے یہ درس ملتا ہے، کسی پر سب لٹا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے، کیا کہنے کی، کسی پر سب لٹا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے۔ میاں فاروق اس دل میں بہت سے راز ایسے ہیں، میاں فاروق اس دل میں بہت سے راز ایسے ہیں، جنہیں سب کو بتا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے، جنہیں سب کو بتا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے، تعلق کو بھلا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے، کہ خود کو یوں سزا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے۔ تعلق کو بھلا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے، کہ خود کو یوں سزا دینا نہ مشکل ہے نہ آسان ہے۔ فاروق عادل نے بہت خوبصورت غزل پیش کی، محسوس ہو رہا تھا جیسے غزل نے اپنے عہد کی صورت دری شروع کر دی ہے۔ آئیے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ محترم ناظرین کرام، نئی غزل، نئی شاعری صرف نئی ردیف اور نئے قافیوں کے استعمال کا نام نہیں، بلکہ نئی غزل کی ایک خاصیت یہ بھی ہے کہ وہ اپنے عہد کی سچائیوں کا عرفان کراتی ہے جو ہماری زندگی سے بہت قریب ہے، اور اس فن میں مہارت حاصل کرتے جا رہے ہیں جناب عرفان لکھنوی۔ تو آئیے ان شعروں کے ساتھ کہ اڑے تو پھر نہ ملیں گے رفاقتوں کے پرند، اڑے تو پھر نہ ملیں گے، اڑے تو پھر نہ ملیں گے رفاقتوں کے پرند، شکایتوں سے بھری ٹہنیاں نہ چھو لینا، کیا کہہ رہے ہیں، واہ، شکایتوں سے بھری ٹہنیاں نہ چھو لینا، اور تمہیں یہ برف سا پانی جلا نہ ڈالے کہیں، تمہیں یہ برف سا پانی جلا نہ ڈالے کہیں، گلاس لیتے ہوئے انگلیاں نہ چھو لینا۔ بات کرتے ہیں جناب عرفان لکھنوی سے کہ وہ اپنا کلام پیش کریں اور ہمارے سامعین کو محظوظ فرمائیں۔ جناب عرفان لکھنوی۔ ایک مطلب اور چند شعر سماعت فرمائیں کہ نکل آتے تھے جو آنسو خوشی میں، نکل آتے تھے جو آنسو خوشی میں، نکل آتے تھے جو آنسو خوشی میں، میسر ہیں کسے وہ اس صدی میں، نکل آتے تھے جو آنسو خوشی میں، میسر ہیں کسے وہ اس صدی میں، رواداری محبت فرض خدمت، رواداری محبت فرض خدمت، بہت مصروفیت ہے زندگی میں، بہت مصروفیت ہے زندگی میں، رواداری محبت فرض خدمت، بہت مصروفیت ہے زندگی میں۔ مطلع غزل کا پیش کرو گے۔ آنگن میں چاندنی کی طرح چھا رہی ہے دھوپ، آنگن میں چاندنی کی طرح چھا رہی ہے، آنگن میں چاندنی کی طرح چھا رہی ہے دھوپ، دیکھا مجھے تو اور کھلی جا رہی ہے، دیکھا مجھے تو اور کھلی جا رہی ہے دھوپ۔ اور شعر حاضر کرتا ہوں۔ محنت سنوار دیتی ہے انسان کا نصیب، محنت سنوار دیتی ہے انسان کا نصیب، محنت سنوار دیتی ہے انسان کا نصیب، محنت کشوں کو پیار سے سمجھا رہی ہے، محنت کشوں کو پیار سے سمجھا رہی ہے دھوپ،
सूरज गुरूब होने लगा शाम हो गई, सूरज सूरज गुरूब होने लगा शाम हो गई, एक एक किरण समेट के अब जा रही है धूप, एक एक किरण समेट के अब जा रही है धूप। और ये भी शेर बतौर खास, रंगीन बादलों की रिदा सर से ओढ़ कर, रंगीन बादलों की रिदा सर से ओढ़ कर, रंगीन बादलों की रिदा सर से ओढ़ कर, आते हुए फसील से शर्मा रही है, रंगीन बादलों की रिदा सर से ओढ़ कर, आते हुए फसील से शर्मा रही है धूप, आते हुए फसील से शर्मा रही है धूप। और ये भी शेर देखिएगा, चलना है नंगे पाँव मुझे जिन पे शाम तक, चलना है नंगे पाँव मुझे जिन पे शाम तक, चलना है नंगे पाँव मुझे जिन पे शाम तक, उन पत्थरों पे आज सितम ढा रही है, चलना है नंगे पाँव मुझे जिन पे शाम तक, उन पत्थरों पे आज सितम ढा रही है धूप, उन पत्थरों पे आज सितम ढा रही है धूप। बहुत बहुत शुक्रिया हजरात, ये मक्ता भी इन्हीं मोहब्बतों के साथ। अच्छी नहीं है सर्द हवाओं से दुश्मनी, अच्छी नहीं है सर्द हवाओं से दुश्मनी, अच्छी नहीं है सर्द हवाओं से दुश्मनी, इरफान आज धूप को समझा रही है, अच्छी नहीं है सर्द हवा, इरफान आज धूप को समझा रही है धूप, आंगन में चांदनी की तरह छा रही है धूप, देखा मुझे तो और खिली जा रही है धूप। अच्छी नहीं है सर्द हवाओं से दुश्मनी, अच्छी नहीं है सर्द हवाओं से दुश्मनी, इरफान आज धूप को समझा रही है धूप। वाह, ये मुनफरिद लहजा था जनाब इरफान लखनवी का। नाज़रीन, अभी वक्त हो जाता है एक छोटे से वक्फे का। वक्फे के बाद मोहतरम मलिक दादा जावेद साहब और मोहतरम इमरान अमरानी साहब आपकी खिदमत में अपना कलाम पेश करेंगे। देखते रहिए सरजमीन लखनऊ से हमारा खास प्रोग्राम इरशाद। नाज़रीन इकराम, इल्म अदब के अहम मरकज सरजमीन लखनऊ पर मैं तारिक कमर एक बार इस मखसूस शेरी नशिस्त में आपका इस्तकबाल करता हूँ, आपको खुशामदीद कहता हूँ। आइए इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए दावत सुखन दें मोहतरम जनाब मलिक दादा जावेद साहब को। जैसा कि आप जानते हैं कि 80 के बाद जो नई नस्ल उभरी है, अपने मखसूस इस्तारों, किनारों और इशारों के हवाले से जिसने शायरी की है, उसमें मलिक दादा जावेद का नाम बहुत नुमाया और बहुत मोतबर तस्वुर किया जाता है। क्या कहने, अहमद फराज ने कहा था कि एक तो ख्वाब लिए फिरते हो शहरो शहरो, एक तो ख्वाब लिए फिरते हो शहरो शहरो, उस पे तकरार भी करते हो खरीदार के साथ। मलिक दादा जावेद की शायरी आपको ये एहसास कराएगी कि हमारी जिंदगी के, हमारे अहद के, हमारे असर के जो हकीकी और असल मसाइल हैं, उनकी अक्कासी किस कदर खूबसूरत लहजे में और किस कदर मुनफरिद अंदाज में की जाती है, ये एहसास कराएंगे हमारे इस अहद के मोतबर नौजवान शायर मोहतरम मलिक दादा जावेद साहब। क्या कहने,
غزل کا مطلب حاضر ہے. ارشاد. جو دوسروں سے غزل کہلوا کے لاتے ہیں، جو دوسروں سے غزل کہلوا کے لاتے ہیں، جو دوسروں سے غزل کہلوا کے لاتے ہیں، زباں کھلی تو تلفظ سے مار کھاتے ہیں. جو دوسروں سے غزل کہلوا کے لاتے ہیں، زباں کھلی تو تلفظ سے مار کھاتے ہیں. اور ذات یہ بھی شعر دیکھیں کہ اٹھاؤ کیمرہ تصویر کھینچ لو ان کی. اٹھاؤ کیمرہ تصویر کھینچ لو ان کی. اداس لوگ کہاں روز مسکراتے ہیں. کیا اچھا شعر کہا جاوید بھائی. اٹھاؤ کیمرہ تصویر کھینچ لو ان کی. کیا کہنا لوگ کہاں اداس لوگ کہاں روز مسکراتے ہیں. اور ذرا سا نرم ہو لہجہ ذرا سا اپناپن. ذرا سا نرم ہو لہجہ ذرا سا اپناپن. ذرا سا نرم ہو لہجہ ذرا سا اپناپن. شریف لوگ مروت میں ٹوٹ جاتے ہیں. ذرا سا نرم ہو لہجہ ذرا سا اپناپن. شریف لوگ مروت میں ٹوٹ جاتے ہیں. حضرت یہ اس میں کرافٹس مین شپ ہے اس شعر میں کہ شریف لوگ مروت میں ٹوٹ جاتے ہیں جنہیں بھروسہ نہیں ہوتا اپنی محنت پر. جنہیں بھروسہ نہیں ہوتا اپنی محنت پر. منی پلانٹ گھروں میں وہی لگاتے ہیں. جنہیں بھروسہ نہیں ہوتا اپنی محنت پر. منی پلانٹ گھروں میں وہی لگاتے ہیں. اور خدا کے واسطے ہرگز اداس مت ہونا. خدا کے واسطے ہرگز اداس مت ہونا. خدا کے واسطے ہرگز اداس مت ہونا. تمہارے اشک میری آنکھ میں بھی آتے ہیں. خدا کے واسطے ہرگز اداس مت ہونا. تمہارے اشک میری آنکھ میں بھی آتے ہیں. حضرت غزل کے چند شعر اور میں پیش کر رہا ہوں. توجہ چاہتا ہوں آپ کی دوست جی. کہ زندہ رہنے کی کوششیں ہیں بہت. زندہ رہنے کی کوششیں بہت. آدمی کی ضرورتیں ہیں بہت. بہت اچھا مطلب ہے. زندہ رہنے کی کوششیں ہیں بہت. آدمی کی ضرورتیں ہیں بہت. اور بچ نہیں سکتے تم خطا کر کے. بچ نہیں سکتے تم خطا کر کے. دل کے اندر عدالتیں ہیں. اچھا ہے بھائی. بچ نہیں سکتے تم خطا کر کے. دل کے اندر عدالتیں ہیں بہت. دل کے اندر عدالتیں ہیں بہت. اور پی گئے ہم نچوڑ کر سورج. پی گئے ہم نچوڑ کر سورج. گفتگو میں تمازتیں ہیں بہت. پی گئے ہم نچوڑ کر سورج. گفتگو میں تمازتیں ہیں بہت. اور یہ بھی شعر آج کے حالات کہ ایک فرشتہ نہیں ہے بستی میں. ایک فرشتہ نہیں ہے بستی میں. مسجدوں میں عبادتیں ہیں. بہت اچھے. ایک فرشتہ نہیں ہے بستی میں. مسجدوں میں عبادتیں ہیں بہت. ایک فرشتہ نہیں ہے بستی میں. مسجدوں میں عبادتیں ہیں بہت. اور آسماں پر چلو رہا جائے. آسماں پر چلو رہا جائے. اس زمین پر مصیبتیں ہیں. آسماں پر چلو رہا جائے. اس زمین پر مصیبتیں ہیں بہت. بچ نہیں سکتے تم خطا کر کے. دل کے اندر عدالتیں ہیں. حاضرین کرام، یہ تھے جناب ملک دادا جاوید صاحب، جنہوں نے ہمیں احساس کرایا کہ واقعی نئی غزل اپنے عہد کی مکمل اور بھرپور ترجمانی کر رہی ہے. آئیے اس سلسلے کو دراز کرتا ہوں اور روئے سخن کرتے ہیں محترم عمران انواری صاحب کی جانب، جو اس مخصوص شعری نشست کی صدارت بھی فرما رہے ہیں. کسی شاعر نے کہا تھا کہ ایک ایک کر کے ستاروں کی طرح ٹوٹ گئے. ایک ایک کر کے ستاروں کی طرح ٹوٹ گئے. ہائے کیا لوگ میرے حلقہ احباب میں تھے. کیا کہنے صاحب. عمران انواروی بحیثیت ایک ناظم
बहैसियत एक शायर नो डाउट। सरजमीन लखनऊ में ही नहीं बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश बल्कि यूँ कहा जाए कि पूरे हिंदुस्तान में अपनी मोतबर शनाख्त रखते हैं और उनका शनाख्तनामा उन तमाम तक अहले इल्म और अहले हुनर में एतबार हासिल करता जा रहा है जिनका ताल्लुक मुशायरों से कम और कागज से ज्यादा है। बहुत तो अच्छा। आइए एक बार फिर मख्ते के तौर पर जनाब सदर इमरान अनवारी से गुजारिश करते हैं कि वो अपने कलाम के साथ इस नशिस्त के इख्तिताम का भी ऐलान करें। जनाब कता हाजिर है जी अता कि ये शहर जोहरा जमालों का आशिकों का है, یہ شہر ये शहर जोहरा जमालों का आशिकों का है, ये लखनऊ है अदीबों का शायरों का है, ये शहर शेख व बरहमन के प्यार का संगम, हमारे शहर का माहौल कुर्बतों का है। کیا کہنے کیا کہنے واہ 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 سبحان غزل اللہ का मतला हाजिर है। جی सच बोल के भी साहिबे ईमान नहीं रहे, سچ بول کر بھی सच صاحب बोल के भी साहिबे ईमान नहीं रहे, हम जल के भी चरागे शबीर वाह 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 जल के भी। اور شعر حاضر کر رہا ہوں کہ کل تک شریک رہتے تھے دکھ درد میں جو لوگ، کل تک درد میں جو لوگ شریک رہتے تھے دکھ درد میں جو لوگ، یا رب زمین پاج وہ انسان محبت ہے۔ اور شعر دیکھیے گا جاوید بھائی، کالونیوں میں واہ اہل جنو کا قیام ہے، کالونیوں کا قیام ہے۔ میں اہل جنو کا قیام ہے، صحرا نہیں رہے وہ بیاباں نہیں رہے، کالونیوں میں دنوں کا قیام ہے۔ واہ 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 کالونیوں میں اہل جنو کا قیام ہے، صحرا نہیں رہے وہ بیاباں نہیں رہے۔ اور شعر دیکھیے گا بطور خاص حاضر کر رہا ہوں کہ وہ آئے ہم نہ کہہ سکے تشریف لائیے، وہ آئے ہم نہ کہہ سکتے ہم تشریف نہ لائیے، کہہ سکے تشریف لائیے، ایسے کبھی تو بے سر و سامان کیا کہنے صاحب تو بے سامان نہیں رہے۔ وہ آئے ہم نہ کہہ سکے تشریف لائیے، ایسے کبھی تو بے سر و سامان نہیں رہے۔ اور آخری شعر حاضر کر رہا ہوں، جی دیکھیے گا ارشاد۔ کہ میلہ لگا ہوا ہے حسینوں کی قبر پر، لگا ہوا ہے حسینوں کی قبر پر، اب پرسکون شہر خاموشہ نہیں رہے۔ کیا کہنا بھائی، کیا کہنا میلہ لگا ہوا ہے
حسینوں کی قبر پر اب پرسکون شہر خاموشاں نہیں رہے. اور حاضر ہے آرائش جمال میں شامل ہے کم لباس. آرائش جمال میں شامل ہے کم لباس. عمران اس پر فخر ہے اوریا نہیں کیا کہنے صاحب ایمان نہیں ہم جل کے بھی چراغ شبستان نہیں رہے. میلہ لگا ہوا ہے حسینوں کی قبر پر. اب پرسکون شہر خاموش نہیں رہے. بہت شکریہ محترم جناب عمران انواری صاحب، آپ نے اس مخصوص شعری نشست کو مزید اعتبار و وقار عطا کیا. ہم بہت شکر گزار ہیں. ناظرین اکرام، اب یہ مخصوص شعری نشست اپنے اختتام کو پہنچتی ہے. انشاءاللہ آئندہ کسی موقع پر پھر مخصوص شعراء کے ساتھ، منفرد لب و لہجے کے ممتاز شعراء کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے، آپ کے روبرو ہوں گے. اس یقین کے ساتھ اپنے میزبان طارق قمر کو اجازت دیجیے. انشاءاللہ ان قریب ہی آپ سے ملاقات کرتے ہیں. اپنے تمام تر مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے رخصت لینا چاہتے ہیں. بہت شکریہ.